منبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے منبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے منبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے درسگاہِ علم و سنت منظرِ اسلام ہے درسگاہِ علم و سنت منظرِ اسلام ہے قبلگاہِ دین و ملت منظرِ اسلام ہے اسلام ملکزِ اصلاح خلقت منظرِ اسلام ملکزِ اصلاح خلقت منظرِ اسلام یادگارِ اعلیٰ حضرت منظرِ اسلام منبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے دور سے آتا یہاں ہر ایک تشنا کام ہے بادہِ حبِ نبی کا اس کو ملتا جام ہے آپ کٹ جاتا جو بنا فرجام ہے منبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے منکروں کے واسطے یہ دیکھوں آشام ہے شام ہے جیسا اس کا نام ہے ویسا ہی اس کا کام ہے منبعِ نورِ رسالت منظرِ اسلام ہے درسگاہِ علم و سنت منظرِ اسلام ہے